مہک اٹھی ہے گلشن کی کلی آقی آمد سے، مہک اٹھی ہے گلشن کی کلی آقی آمد سے، ملی ہر ایک گل کو تازگی آقا کی آمد سے، بہاریں آئے دنیا میں ربیع النور کے صدقے، بہاریں آئے دنیا میں ربیع النور کے صدقے، سب مٹ گئی آقا کی آمد سے، برائی جتنی تھی سب مٹ گئی آقا کی آمد سے، مہک اٹھی ہے گلشن کی کلی آقا کی آمد سے، اٹھا کر گود میں مائیں اب کہتی ہیں، اٹھا کر گود میں بیٹی کو مائیں اب کہتی ہیں، اٹھا کر گود میں بیٹی کو مائیں اب کہتی ہیں، تیرے چہرے پہ آئی ہے ہنسی آ سے، تیرے چہرے پہ آئی ہے ہنسی آقا کی آمد سے، بہاریں آئے دنیا میں ربیع النور کے صدقے، سبھی خوشیاں مناتے پھر رہے تھے بوڑھے اور بچے، سبھی خوشیاں مناتے پھر رہے تھے بوڑھے اور بچے، سبھی خوشیاں مناتے پھر رہے تھے بوڑھے اور بچے، فقط شیطان کو مرچی لگی آقا کی آمد سے، فقط شیطان کو مرچی لگی آقا کی آمد سے، برائی جتنی تھی سب مٹ گئی آقا کی آمد سے، کوئی حامی نہ تھا دنیا میں بیواؤں یتیموں کا، کوئی حامی نہ تھا دنیا میں بیواؤں یتیموں کا، کوئی حامی نہ تھا دنیا میں بیواؤں یتیموں کا، ملی ان کو بہتر زندگی آقا کی آمد سے، ملی ان کو بھی بہتر زندگی آقا کی آمد سے، برائی جتنی تھی سب مٹ گئی آقا کی آمد سے، مہینہ ہے تاریخ بارہ ہے، مہینہ ہے ربیع النور کا تاریخ بارہ ہے، مہینہ
مدینہ ہے ربیع النور کا تاریخ بارہ ہے، ہوا مسرور ہر ایک آدمی آقا کی آمد سے، ہوا مسرور ہر ایک آدمی آقا کی آمد سے، برائی جتنی تھی سب مٹ گئی آقا کی آمد سے، نعیم انسان مت کہیے اسے شیطان ہی ہوگا، نعیم انسان مت کہیے اسے شیطان ہی ہوگا، نعیم انسان مت کہیے اسے شیطان ہی ہوگا، جسے تکلیف دنیا میں ہوئی آقا کی آمد سے، جسے تکلیف دنیا میں ہوئی آقا کی آمد سے۔